A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Welcome to my channel, Rahifullah. As you guys are very familiar, I have a tendency to make videos regarding PST and JEST. Once again, I have brought to you one of the best segment of mine. So you guys are requested to watch my video till the end and keep giving me your feedback regarding your problem, whatsoever problem you guys are confronting at the moment. I'm going to find out the solution for your problem. So today I have brought to you the very important segment, and I'm gonna what we call it put light on the point of view of Akbar Lagari, the Secretary Education. You guys are very familiar about him. So I hope that you will share this video with rest of the candidates of PST and JEST, because you guys are yourself the candidate of PST and JEST. आज का वीडियो बनाने का मकसद है कि अकबर लगारी साहब ने एक नया बयान जो है वो दिया है, एजुकेशन से रिलेटेड है। उन्होंने तमाम DEOs को वार्निंग दी है कि 15 अक्टूबर तक जो है वो अपना काम कंप्लीट कर लें और रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है उसको हर तरह से जो है वो कंप्लीट कर लें। जहाँ पर टेक्निकल इश्यूज़ हैं या प्रॉब्लम हैं उनको भी सॉर्ट आउट करें, कोशिश करने की पूरी कोशिश करें, यानी कहने का मकसद है उनका। लेकिन अगर टेक्निकल प्रॉब्लम है तो वो दूसरा कोई मामला है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ख़ास तौर से जैसे कि डी फॉर्म का मसला है और बहुत से मसले हैं, उसका कोई इशू नहीं है। लेकिन जो जेन्युइन केसेस हैं, जिनकी फाइल्स में कोई मिस्टेक्स नहीं हैं, जिनकी फाइल्स बिल्कुल एक्यूरेट हैं, उन कैंडिडेट्स को फौरी तौर से जो है वो रिक्रूट किया जाए, उनको भर्ती किया जाए। तो लिहाजा टेक्निकल प्रॉब्लम को उन्होंने साफ साफ कह दिया कि हो सकता है कि बहुत से लोगों के डी फॉर्म नहीं हैं और भी बहुत से इश्यूज़ हैं, तो उसका कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर जेन्युइन केसेस हैं, फाइल कंप्लीट हैं, कोई इशू नहीं है, डी फॉर्म भी ठीक है, NIC का जो एड्रेसेस जो उल्टे सीधे होते हैं वो भी बिल्कुल दुरुस्त हैं, तो कोई मसला नहीं है। बहुत सी जगहों पे बहुत से इश्यूज़ आ रहे होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये वीडियो बनाई कि किसी के साथ नाजायज़ ना हो। अगर किसी की डॉक्यूमेंटेशन में कोई प्रॉब्लम है और टेक्निकल प्रॉब्लम है, डी फॉर्म का मसला है, तो फिर यकीनन उसमें तो प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन जहाँ पर भी डॉक्यूमेंटेशन में कोई मिस्टेक्स नहीं है, कोई ख़राबी नहीं है, तो फ़ौरन उनको रिक्रूट किया जाए, क्योंकि ये फ्यूचर का मैटर है कैंडिडेट्स के। उनको फौरी तौर से जो है वो अपॉइंटमेंट ऑर्डर दिए जाने चाहिए। तो जहाँ भी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं, ख़ास तौर से लगारी साहब ने ये भी मेंशन किया, ख़ास तौर से ठट्टा हो गया, सजावल हो गया, वहाँ पर वैकेंसीज़ जो हैं वो ज़्यादा हैं लेकिन कैंडिडेट्स कम हैं। तो अब यहाँ पर भी यकीनन उन्होंने ये मेंशन किया कि भाई ख़ास तौर से उन एरियाज़ में जैसे कि ठट्टा, सजावल, जहाँ पर वैकेंसीज़ तो काफ़ी तादाद में लेकिन कैंडिडेट्स कम हैं। जबकि बाकी तमाम डिस्ट्रिक्ट के बारे में भी उन्होंने कहा कि वज़ीर तालीम ने 15 अक्टूबर आखिरी डेट जो है वो दी है, यानी आखिरी डेड लाइन जो दी गई है वो 15 अक्टूबर की दी गई है। 15 अक्टूबर तक तमाम DEOs से रिक्वेस्ट की गई है। रिक्वेस्ट क्या की है, उनको क्लियर कह दिया गया है कि आपने अपना काम कंप्लीट करना है, क्योंकि 19 अक्टूबर को वज़ीर तालीम सरदार शाह साहब ने जो है वो मीटिंग बुलाने का इरादा कर लिया है। तो अब आप समझ जाएं कि अब मामला बड़े टफ होने वाले हैं। अब जितने भी कैंडिडेट्स रह गए हैं उनको फौरी तौर से जो है वो इंडक्ट किया जाए। ये सेक्रेटरी तालीम ने जो है वो तमाम DEOs को इत्तला दी है कि भाई 19 तारीख तक, अभी जो 19 अक्टूबर आने वाली है, 19 अक्टूबर को जो है वो अपना वज़ीर तालीम जो है वो मीटिंग बुलाने वाले हैं। और मीटिंग बुलाने से मकसद ये है कि जब मीटिंग बुलाई जाएगी और अगर कोई DEO अपने काम में बेईमानी कर रहा होगा तो फिर उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब मीटिंग से मुराद यही है कि जो अपने क्या कहते हैं वज़ीर तालीम सरदार शाह साहब यकीनन पूछेंगे कि भाई आपने जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट में इतनी सीटें हैं, तो अब तक कितनी सीटें आपने जो है वो कैंडिडेट्स को दे दी हैं, कितनों को अपॉइंट कर दिया है, कितनों को ऑफ़र ऑर्डर दे दिए हैं, कितनों को अपॉइंटमेंट ऑर्डर दे दिए हैं। तो ये सवाल किया जाएगा 19 तारीख को। ख़ास तौर से तमाम जितने भी DEOs हैं
ان سے سوال کیا جائے گا۔ تو اکبر لغاری صاحب نے میسیج دیا ہے ان تمام ڈی ای اوز کو جو کہ انٹیریئر سندھ کے ہیں اور مختلف علاقوں سے ہے، کراچی سے ہیں، حیدرآباد سے ہیں، انٹیریئر سندھ سے ہیں، جہاں پر بھی ریکریوٹمنٹ کا پروسیس ابھی تک مکمل نہیں ہوا ہے۔ تو ان سے اکبر لغاری نے کہا ہے کہ آپ 15 اکتوبر تک کمپلیٹ کر لیں، کیونکہ 19 اکتوبر کو جو ہے وہ اجلاس ہوگا، جس کی صدارت جو ہے خاص طور سے سردار شاہ صاحب کریں گے۔ ہی از گوئنگ ٹو پریزائڈ اوور دیٹ آف دا میٹنگ۔ تو اب آپ سمجھ جائیں کہ پرٹیکولرلی نااہل ڈی او جو بھی ہوں گے ان کے خلاف سخت کارروائی ہونے کے یہاں پہ چانسز بننے جا رہے ہیں۔ تو لہٰذا بی کیئرفل اباؤٹ دا میٹر، بیکاز اٹ از اے میٹر آف دا فیکٹ، اور اس بات کو سمجھنا بھی چاہیے آپ لوگوں کو۔ دوسری جانب اکبر لغاری صاحب نے ایک خوشخبری سنائی، خاص طور سے 2018 میں خاص طور سے ای سی ٹی اور جے ای ایس ٹی کے کینڈیڈیٹس جو بھرتی ہوئے تھے، آج وہ ٹیچرز ہیں، اور انہوں نے احتجاج بھی کیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں جو ہے وہ مستقل کیا جائے، کیونکہ ای سی ٹی اور جے ای ایس ٹی 2018 میں جتنے بھی ٹیچرز جو ہے وہ بھرتی ہوئے تھے، انہوں نے جو ہے وہ یقیناً آپ جانتے ہی ہیں کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا تھا، اور ان کا پروٹیسٹ رنگ لے آیا، اور اکبر لغاری صاحب نے گڈ نیوز دی اور کہا کہ چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب نے سمری سائن کر دی ہے، اور اب وہ سمری جو ہے وہ کیبنٹ میں بھیج دی جائے گی۔ اس کے بعد جو ہے وہ انشاءاللہ ان لوگوں کا جو ہے وہ بھلا ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، جتنے بھی ٹیچرز ہیں، اساتذہ کرام ہیں، اس وقت 2018 میں جو بھرتی ہوئے تھے، جن کو جو ہے وہ کانٹریکٹ پہ بھرتی کیا گیا تھا، اب ان کو مستقل کیا جائے گا۔ تو سمری جو ہے بڑی زبردست نیوز ہے یہ ان لوگوں کے لیے، 2018 والوں کے لیے، کہ اب ان کی سمری جو ہے وہ چیف منسٹر صاحب نے جو ہے وہ سائن کر دی ہے، اور لہٰذا ان کی سینیورٹی کا بھی خیال رکھا جائے گا۔ اکبر لغاری صاحب نے 2018 کے کینڈیڈیٹس کو پورا یقین دہانی کرائی کہ چیف منسٹر صاحب نے ان کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے، اور آنے والے دنوں میں وہ مستقل ہو جائیں گے، یعنی پرمیننٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ بھی ایک اچھی نیوز ہے۔ تو لہٰذا آج کی جو میں خبر آپ کے لیے لایا ہوں وہ یہی ساری خبریں تھیں۔ اس میں خوشخبریاں بھی ہیں، اور خاص طور سے ڈی ای اوز کے لیے تھوڑے سے مسائل بھی ہیں۔ تو جتنے بھی ڈی ای اوز صاحبان ہیں جو ہے وہ ان کو سوچنا چاہیے کہ بھائی وہ اپنا کام پراپر طریقے سے جو ہے وہ کر لیں، اور تقریباً اکبر لغاری صاحب کے مطابق قریب جو ہے وہ تقریباً 40,000 ویکینسیز جو ہیں وہ فل ہو گئی ہیں، اور باقی جو رہ گئی ہیں 40,000 سے کم ہیں یا 40,000 سے زیادہ ہوئی ہیں، آئی ڈونٹ نو، لیکن اکبر لغاری کے مطابق تقریباً جو ہے وہ 40,000 ویکینسیز جو ہیں وہ دی جا چکی ہیں، جس میں اپوائنٹمنٹ آرڈر بھی ہیں، اور بہت سی جگہوں پہ آفر آرڈر بھی دیے جا چکے ہیں، ان کو اپوائنٹمنٹ آرڈر مل جائیں گے کچھ دنوں میں۔ تو اب باقی جو بھی سیٹیں رہ گئی ہیں ان میں بھی جو ہے وہ یقیناً کچھ جو ہے وہ رہ گئی ہیں، تو اس پہ جو ہے یقیناً یہ میٹنگ بلائی جا رہی ہے، اور یہ 19 اکتوبر کو جو ہے وہ میٹنگ ہوگی، اور اس کی صدارت جو ہے وہ سردار شاہ صاحب کریں گے۔ تو اب لیٹس سی کیا ہوگا، کس ڈی او کا کیا ہوگا، کس کا کیا نہیں ہوگا۔ لہٰذا جو ڈی ای اوز جو ہے وہ ایمانداری کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو یقیناً ان کو فائدہ ہی ہوگا۔ وہ اپنا مدعا جو رکھیں گے سردار شاہ صاحب کے سامنے تو وہ ان کے لیے کافی بہتر ہوگا۔ تو لہٰذا اب جتنے بھی لوگ ہیں جو اس پروسیس کو دیکھ رہے ہیں، اس سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، تو ان کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ باقی جتنے بھی اب کینڈیڈیٹس رہ گئے ہیں جن کو آفر آرڈر مل چکے ہیں، یقیناً ان کو جو ہے وہ کچھ ہی دنوں میں اپائنٹمنٹ آرڈر بھی مل جائیں گے، اور پھر ان کو جو ہے وہ ان کے اسکولوں میں بھیج دیا جائے گا۔ تو لہٰذا یہ بہت خوش آئین بات ہے، اور مزید بھی انہوں نے بہت سی باتیں کہیں، لیکن جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میری ویڈیو کا ٹائمنگ جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ میں کوشش کرتا ہوں کہ شارٹ سے شارٹ ویڈیو بناؤں، لیکن بہت لینڈی ہو جاتا ہے، بہت لانگر ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا آج کی ویڈیو میں یہی کنکلوڈ کرنا چاہوں گا۔ نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔